नहमुदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या मक्की या मदनी या नूर अल्लाह। इंसान के अच्छे वक़्त आने की 5 निशानियाँ। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, इंसान का अच्छा वक़्त आने से पहले ये 5 निशानियाँ ज़ाहिर होती। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब किसी इंसान का वक़्त बदलता है तो फ़कीर को बादशाह और बादशाह को फ़कीर बना देता है। कब किस इंसान का वक़्त बदल जाए कुछ नहीं कहा जा सकता। अलबत्ता कुछ ऐसी निशानियां हैं जो हमारे असहाबाए कराम फ़ुक़हा और फ़ुक़रा ने बताई हैं। आप उस वक़्त को कैसे पहचान सकते हो? आपका अच्छा वक़्त शुरू होने से पहले कौन कौन सी निशानियां आपको दिखाई देती हैं? अगर आपको ये मालूम नहीं तो आखिर तक वीडियो देखें ताकि आपको मालूम हो सके कि अच्छा वक़्त आने से पहले कौन कौन सी निशानियां ज़ाहिर होती हैं। हम आपको हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के 5 ऐसे हवाले आपको बताएंगे जिससे आपको वो 5 निशानियाँ आपको मिल जाएंगी जो इंसान को अच्छा वक़्त शुरू होने से पहले दिखाई देती हैं। यानी कि किसी इंसान को इन 5 निशानियों में से एक भी निशानी दिखाई दे, वो इंसान समझ जाए उसका अच्छा वक़्त शुरू होने वाला है। नाज़रीन गिरामी, एक शख्स हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाज़िर हुआ और दस्ते अदब और हाथ जोड़कर नहायत ही अदब से अर्ज़ की, या अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु, कोई इंसान पहले ये कैसे जान सकता है उसका अच्छा वक़्त शुरू होने वाला है? यानी कि अच्छा वक़्त शुरू होने से पहले उस इंसान को कौन सी निशानियां देखने को मिलती हैं। ये बात सुनकर मौला कायनात शेर खुदा हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, ए इंसान, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वक़्त बदलने से पहले, अच्छा वक़्त शुरू करने से पहले उस इंसान के सामने 5 निशानियों को ज़ाहिर करता है जिन्हें देखकर इंसान को समझ जाना चाहिए बहुत ही जल्द उसका वक़्त बदलने वाला है। आपकी ये बात सुनकर वो शख्स आपसे अर्ज करने लगा, या अमीरुल मोमिनीन, वो कौन सी 5 निशानियां हैं? अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली करमुल्लाह वजुल करीम ने फरमाया, नंबर 1 निशानी ये है, फजर की नमाज के वक़्त तुम्हारी आँख खुल जाए, यानी कि नींद से बेदार हो जाओ। उस इंसान के दिल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत का शौक़ पैदा हो जाए, या फिर उस इंसान को ऐसा महसूस हो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे किसी और रास्ते की तरफ ले जा रहे हैं, तो ऐसे इंसान को समझ जाना चाहिए कि उसकी किस्मत का बंद दरवाज़ा खुलने वाला है, उसका वक़्त बदलने वाला है, जल्द ही उसका अच्छा वक़्त शुरू होने वाला है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से कामयाबी और नए रास्ते मिलने वाले हैं, क्योंकि अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, इंसानों को सुबह फजर के वक़्त उठने वालों की खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मदद फरमाते हैं। इसलिए अगर आपकी आँख सुबह फजर के वक़्त खुलने लग जाए और आपके दिल में भी अल्लाह की इबादत का शौक़ पैदा हो जाए, तो समझ जाएं आपका वक़्त बदलने वाला है। नंबर 2, जिसको दीन की समझ आना शुरू हो जाए। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह ताला जिसको दीन की समझ अता फरमाता है तो उसे अपना महबूब बना लेता है। याद रखना चाहिए कि हज़रत आका अला नबीना वालैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक से सुना है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुनिया कम या ज़्यादा सबको अता फरमाता है, लेकिन दीन की समझ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे अता करता है जो अल्लाह का महबूब बंदा बन जाए। फिर ऐसे इंसान के दिल में इबादत की मोहब्बत, तिलावत कुरान मजीद की मोहब्बत, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और उसके दीगर अहकामात की मोहब्बत, दुरूद पाक पढ़ने का शौक़ और तड़प पैदा हो जाती है। और याद रखना, ये चीज़ें उस बात की निशानी है, ऐसे इंसान का वक़्त बहुत ही जल्द बदलने वाला होता है। नंबर 3, जो इंसान आजमाइशों में सब्र करने लग जाए। अमीरुल मोमिनीन मौला कायनात शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसको अपना महबूब बंदा बनाता है उसको थोड़ी सी आजमाइश में मुब्तला करता है। ऐ शख्स, मैंने ये भी सुना है, रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, अल्लाह ताला जब किसी इंसान को अपना महबूब बनाता है उसे थोड़ी सी आजमाइश में डालता है, यानी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये देखना चाहते हैं ये मेरा महबूब बंदा
میرے فیصلے پر راضی رہتا ہے، شکوہ تو نہیں کرتا۔ یاد رکھنا، جو انسان اللہ کے فیصلے پر راضی ہو جائے، اللہ تعالیٰ اسے اس دنیا میں بھی راضی فرماتا ہے اور آخرت میں بھی اپنی نعمتوں سے نوازتا ہے۔ جو انسان شیطان کی باتوں میں آ جائے اور سوچنے لگ جائے یہ پریشانیاں، دکھ اور درد کیوں، اکثر لوگ دھوکہ میں اور مصیبت میں ایسا ہی کرتے ہیں، مگر یاد رکھیں ایک اچھے انسان کو ایسا کبھی نہیں سوچنا چاہیے اور فیصلہ اللہ پر ہمیشہ چھوڑ دینا چاہیے اور اپنی رضا کو اللہ کی رضا پر چھوڑ دینا چاہیے۔ ایک مرتبہ حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی شخص نے پوچھا، یا بلال، آپ تو توحید کی باتیں کرتے ہیں، پھر آپ کو اتنی بری طرح سے مارا کیوں جاتا ہے، تو آپ کو اتنی مصیبتیں کیوں دی جاتی ہیں؟ اس پر حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اے شخص، تم کبھی بازار سے مٹی کا برتن خریدنے سے پہلے انہیں بجا بجا کر دیکھتے ہو کہیں سے کمزور اور ٹوٹا ہوا تو نہیں ہے؟ اسی طرح سے میرے رب نے بھی مجھے آزمایا تھا اور میں اللہ جل شانہ کی اس آزمائش پر پورا اترا اور اللہ رب العزت نے مجھے آج یہ مقام عطا فرمایا۔ ناظرین گرامی، یاد رکھیے یہ وہی صحابی ہیں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام مبارک معراج کے سفر پر گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی، تو آقا علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام مبارک نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا، اے جبرائیل، یہاں کون ہے؟ یہ کس کے قدموں کی آہٹ ہے؟ اس پر جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، یہاں پر حضرت بلال حبشی کے قدموں کی آہٹ ہے۔ جب آقا علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام مبارک معراج سے واپس آئے تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، اے بلال، تم کون سا ایسا عمل کرتے ہو جس کی وجہ سے تمہارے قدموں کی آہٹ عرش پر سنائی دیتی ہے؟ آپ کی اس بات سے حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ کا قربان، آپ ہی نے تو مجھے یہ درس دیا تھا۔ حضرت بلال کی یہ بات سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے آپ کو کیا بتایا تھا؟ حضرت بلال کہتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا تھا جو انسان ہر وقت وضو میں رہتا ہو وہ اللہ کا برگزیدہ بندہ بن جاتا ہے۔ آپ کے دیے ہوئے درس پر عمل کیا، ہر وقت با وضو رہا، اس لیے میں ہر وقت وضو کی حالت میں رہتا ہوں، اور جب میں بے وضو ہو جاتا ہوں تو فوراً ہی وضو کر لیتا ہوں، اور جب میں وضو کرتا ہوں تو پھر اسی وقت 2 رکعت نماز نفل بھی ادا کرتا ہوں۔ یہی وجہ ہے ہم چلتے زمین پر ہیں اور ہمارے پیدل چلنے کی آہٹ جنت میں سنائی دیتی ہے۔ اے انسان، یاد رکھنا آزمائشوں میں بھی اللہ رب العزت کی محبت اور کامیابی کی ایک نشانی ہے۔ نمبر 4، تمہارے چہرے پر کبھی بھی رونق آنے لگے، سمجھ جاؤ امیر المومنین نے فرمایا، جس انسان کے چہرے پر رونق آنا شروع ہو جائے تو اسے سمجھ لینا چاہیے بہت ہی جلد اس کا وقت بدلنے والا ہے، اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ یاد رکھنا، میں نے اللہ کے نبی آقا علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام مبارک آپ سے سنا ہے، جس شخص کو اللہ تعالیٰ اپنا پیارا محبوب بناتا ہے تو اس کے چہرے پر رونق آنے لگ جاتی ہے۔ ایسا انسان پھر دنیا کے سامنے ہر وقت اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہے، یعنی کہ ہر وقت خوش رہتا ہے، بلکہ ایسا لگتا ہے دنیا میں اس انسان سے بڑا پرسکون اور وقار والا کوئی شخص نہیں ہے۔ ایسا لگتا ہے دنیا کوئی بھی غم اس شخص کو نہیں ملا۔ تو جب کوئی انسان ہر وقت خوش رہنے لگ جائے تو اس کے چہرے پر ہر وقت مسکان اور خوشی کے آثار دکھائی دینے لگیں اور اپنے غصے پر قابو کرنے لگ جائے تو ایسے انسان کو سمجھ جانا چاہیے اس کی زندگی میں خوشیوں کی بارات آنے والی ہے، اس کا وقت بدلنے والا ہے۔ اور ایسا انسان کسی بھی چیز کی خواہش کرے اور سوچے، اللہ تبارک و تعالی اس کو عطا فرما دیتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، 5ویں نشانی یہ ہے، جس انسان کے خرچ میں کمی واقع ہو جائے اور رزق میں برکت ہونا شروع ہو جائے تو سمجھ لینا چاہیے اس انسان کا بہت جلد وقت بدلنے والا ہے، اس کا برا وقت ختم ہونے والا ہے اور اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔
ایسے انسان کی حلال کی کمائی میں اللہ رب العزت ایسی برکت ڈال دیتے ہیں، وہ پیسہ لوگوں میں کیوں نہ بانٹے، پیسہ ختم نہیں ہوتا، وہ غریبوں میں پیسہ بانٹ رہا ہے لیکن بانٹنے کے باوجود ختم نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ جس انسان کا دل روشن ہو جائے، یعنی کہ جو انسان ہر وقت اللہ رب العزت سے ہی امید رکھتا ہو، اس کے پاس کچھ ہو یا نہ ہو، دوسروں کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا، مگر وہ کبھی بھی اللہ سے شکوہ شکایت نہیں کرتا اور کہتا ہے اللہ تعالی ہماری بہتری کے لیے کرتا ہے، اس بندے کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے، تم بھی اسے اپنا محبوب بنا لو۔ یہ سن کر حضرت جبرائیل علیہ السلام اس بندے سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں، اور پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم ملتا ہے تمام فرشتوں کو یہ خبر پہنچا دو، یہ بندہ اللہ کا پیارا محبوب بن چکا ہے۔ پھر ساتوں آسمانوں کے سارے فرشتے اس بندے سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں۔ پھر ایک فرشتہ آسمان سے دنیا میں آتا ہے اور یہ اعلان کرتا ہے اے لوگو، فلاں انسان اللہ رب العزت کا محبوب بندہ ہے، تمام آسمانوں کی نوری مخلوقات اس انسان سے محبت کرتی ہے، لہٰذا تم بھی اس انسان سے محبت کرو۔ دنیا کے لوگوں میں بھی اللہ کے اس بندے کی محبت پیدا فرما دی جاتی ہے۔ تو ناظرین گرامی، جس انسان میں یہ 5 نشانیاں ہوں اور اگر ایک بھی نشانی ظاہر ہو جائے تو سمجھ جانا چاہیے بہت ہی جلد اس کا برا وقت ختم ہونے والا ہے اور اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو لازمی اپنی قیمتی رائے کا اظہار دیں، ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اگر آپ ہمارے چینل پہ پہلی دفعہ آئے ہیں۔